अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातमुन नबीय्यीन। मैं समझता हूँ कि फॉर्मर चेयरमैन और साथियों ने जिस टॉपिक पे बात की है वो बड़ी ही इस वक्त की अहम ज़रूरत है और इंतहाई सेंसिटिव है। मैं थोड़ा सा जनाब चेयरमैन हाउस को रिमाइंड कराना चाहूँगा कि कुछ नंबर मेरे भाई रज़ा रवानी साहब ने भी दिए कि ये एक सिचुएशन थी 2013 तक कि दुनिया कहना शुरू हो गई कि क्या पाकिस्तान कभी अपने मुल्क के अंदर जहां टेररिस्ट के बेसिस हैं और पर्टिकुलरली उनका रेफरेंस होता था टुवर्ड्स नॉर्दर्न एरिया, क्या पाकिस्तान कभी उनके खिलाफ एक्शन ले सकेगा। नंबर 2, वो ये कहते थे कि जनरल मुशर्रफ की हुकूमत एक मिलिट्री हुकूमत होने के बावजूद उसने नहीं लिया और प्रॉब्लम बढ़ा और उसके बाद भी हम मीनिंगफुल एक्शन जो कि दुनिया देखती वो नहीं ले सके। मैं उन मीटिंग्स में मौजूद था। ये साइड लाइन ऑफ यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली में मीटिंग्स होती थी और इसमें कुछ उन लोगों में से आज यानी बहुत इम्पोर्टेंट सुपर पावर्स के स्टेट के तमाम प्रोसेस में इम्पोर्टेंट पोजीशन पे इस वक्त बैठे हुए हैं। तो मुल्क ने, आवाम ने, कौम ने, मैं समझता हूं कि एक अच्छा फैसला किया। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी 2014 का बजट पास हो चुका था और उसके बाद नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में यह प्रपोजल आया कि जी ज़रबे अज़ब को कंसिडर किया जाए और इस टेररिज्म के अगेंस्ट वो जो एक दुनिया कहती थी कि पाकिस्तान कभी नहीं कर सकेगा, ये नहीं करता पिछले 1.5 दहाई में, वो करने के लिए एक कंसिडरेशन। जाहिर है कि ऐसे काम बड़े हैवी कॉस्ट करते हैं कौमों को और मुल्कों को और उसका जो इनिशियल एस्टीमेट था वो को 100 बिलियन था इनिशियल एस्टीमेट, लेकिन ये 4 साल फिर फाइनेंस हुआ और रफली 100 बिलियन ए ईयर। तो सबसे पहले तो मैं जो हमारे बहादुर फौजी शहीद हुए मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूं, लेकिन इसके साथ साथ मैं समझता हूं कि हमें वक्त ज़ाया किए बगैर एक एज ए कौम फौरी तौर के ऊपर एक्ट करना पड़ेगा। हमने सितंबर 2013 में यानी 3 महीने हुए थे मियां नवाज शरीफ साहब को अभी वज़ारत उज़्मा का चार्ज संभाले, तो कराची की रोशनियां वापस लाने के लिए जहां 8 बजे के बाद बाहर निकलना बहुत बड़ा एक रिस्क होता था, लोग लुट जाते थे और कई दहशतगर्दी के वाक़यात होते थे, तो कराची से ये काम शुरू हुआ मुल्क में अमन लाने वाला। और ये कोई अननोन नहीं था। मुस्लिम लीग नून ने डिक्लेयर किया था कि हमारा 3 ईज़ का प्रोग्राम था, 2013 का जो प्लान था। हम इकोनॉमी को फिक्स करेंगे, हम इलेक्ट्रिसिटी जो 18 घंटे की लोड शेडिंग को फिक्स करेंगे और हम एक्सट्रीमिज्म के खिलाफ हम अपना पूरी कुव्वत के साथ एज ए कंट्री हम इसके खिलाफ जिहाद करेंगे और लड़ेंगे। तो कमिंग बैक टू द 30, तो मैं अर्ज कर रहा हूं कि सितंबर से वो शुरू हुआ और आपने देखा कि 1.5 साल के अंदर वो जो कराची 8 बजे के बाद बंद हो जाता था वहां रात की रोशनियां वापस आईं और अल्हम्दुलिल्लाह वो उसमें करीबन 1.5 साल में काफ़ी ज़्यादा अमन कायम हो चुका था और ये जो इंसिडेंट्स थे बहुत कम हो गए। कमिंग टू दी ज़रबे अज़ब, ये एक बहुत मुश्किल फैसला था। मियां नवाज शरीफ साहब की क़यादत में ये फैसला हुआ। मुझे पूछा गया कि क्या आप इतना बड़ा फाइनेंसिंग कर सकेंगे। मैं कहा इंशाल्लाह करेंगे और मैंने जैसे अर्ज किया कि 100 अरब रुपए सालाना की फाइनेंसिंग रिक्वायर्ड थी। उस वक्त तो ख्याल था 1 साल, लेकिन ये करीबन 4 साल फाइनेंसिंग हुई और आपने देखा कि उसके नतीजे में अल्लाह के फजल करम से उसके बाद मुल्क के अंदर क्लीन अप करने के लिए ज़रबे अज़ब के बाद रद्दुल फसाद को शुरू किया गया थ्रू आउट द कंट्री, इंटीरियर में और इंटरनल सूबों में। उसका अपने एक मजीद उसमें बेहतरी आई। और अगर आप हुकूमत को कहें, केयर टेकर भी ला के यहाँ एक इन कैमरा ब्रीफिंग दे सकती है, आप स्टेटिस्टिक्स देखें, नंबर्स विल स्पीक कि कहां 2013 में था, 14, 15, 16, 17 हम कहां पहुंच गए थे।
لیکن ایک چینج آف پالیسی آئی 2018 کے بعد, اور اس کے بعد میں عرض کروں گا فاسٹ فارورڈ کہ آپ نے دیکھا کہ وہاں طالبان کی حکومت آتی ہے اور ہمارے ذمہ داران وہاں پہنچ جاتے ہیں اور کیمرہ ان کو کیپچر کرتا ہے اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہاں پہنچ کے بات چیت ہو رہی ہے, اور اس کے بعد وہاں بات ختم نہیں ہوتی. Hundreds of hardened terrorists were forced to release under that understanding in Kabul. وہ کیا ہے؟ کوئی اس قوم کو بتائے گا کہ وہ کیوں کیا گیا؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ تمام ایک یو ٹرن پالیسی جو ہم نے لی, جو ان کو انگیج کیا, جو ہارڈنڈ کرمنلز, جو ہارڈنڈ ٹیررسٹ تھے ان کو ہم نے ریلیز کیا, اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ہر مہینے, ہر ہفتے, ہر مہینے ایک نیا نمبر آپ کے سامنے آ رہا ہے. میں دکھ کے ساتھ یہ کہتا ہوں کہ یہ ایک انتہائی سیریس مسئلہ ہے. یہ ہمارے اور ہماری پوری قوم کے جان و مال کا معاملہ ہے, ان کا تحفظ کا معاملہ ہے. کوئی سیف نہیں ہے, کسی کو کوئی پتہ نہیں کہ کس وقت کون سا. اب یہ میاں والی دیکھے کیا ہوا ہے, I mean it's unbelievable. تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ نے ہاؤس چلانے کا پلان کیا ہوا ہے, آپ کیئر ٹیکر نگران حکومت کے وزیر صاحب تشریف رکھتے ہیں, آپ فیصلہ کریں, ان کو کہیں کہ ان کیمرہ آ کے بریفنگ دیں, پوری ہسٹری دیں, پورے ہمیں نمبرز دیں, اینڈ وی ول بی اے پولیٹیکل ہو کے اس کو دیکھیں کہ ملک کے لیے کیا بہتری ہے. ان کو ایڈوائز کریں. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ نہیں ابھی ٹھہر جائیں, ابھی 8 فروری کا انتظار کریں, ان چیزوں میں انتظار نہیں ہوتے جناب چیئرمین. ایوری منٹ کاؤنٹس اینڈ ایوری سیکنڈ کاؤنٹس. تو آپ فکس کریں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس وقت کی ضرورت ہے. یہ انٹیریئر منسٹری کے پاس ڈیٹا اویلیبل ہے, یہ سب چیز لا کے آپ کے سامنے رکھیں گے. یہ وہ بھی آپ دیکھیں گے کہ جب آپ نے یہ کام کیا کہ ان کو انگیج کر لیا, آپ کابل میں جا کے ان سے مذاکرات آپ نے کر لیے, اور اس کے بعد آپ نے ہارڈنڈ ٹیررسٹ کو پاکستان کی جیلوں سے رہا کروا دیا, تو اس کے بعد ایک یہ جو ہے نا اپرائز ہوتی جا رہی ہے, بند نہیں ہو رہی. تو اس ٹاپک میں میں یہ گزارش کروں گا. بہرحال میرے بھائی نے چونکہ بہت وہ اچھی باتیں کی ہے 172 کے حوالے سے. انہوں نے کہا کہ نہ پی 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 نے کوئی اس پہ کیا اور نہ پی ایم ایل این نے. ود آل ڈیو ریسپیکٹ ہم نے اکٹھے کام کیا, یہ ہماری نیگوسیشن کا حصہ تھا, اور یہ وی ہیو ٹو بی ریئلسٹک. ہم نے اس ٹاپک کے اوپر یہ کہنا کہ کام نہیں کیا, پی ایم ایل این نے کام کیا. آئی انگیجڈ ود دی بلوچستان گورنمنٹ, پرٹیکولرلی ڈاکٹر مالک واز دی چیف منسٹر. آپ ان کو بلا کے انوائٹ کر کے کمیٹی میں یا جس دن یہ بات کر سکتے ہیں. دیکھیں وی ہیو ٹو بی ریئلسٹک. یہ کوئی نیشنلائزیشن نہیں ہے اس آرٹیکل کے بعد کہ اکراس دی بورڈ صبح اٹھ کے او جی ڈی سی کے آپ 50% شیئر ان کو ٹرانسفر کر دیں, آپ پی پی ایل کے ٹرانسفر کر دیں. دیٹ از ناٹ پاسبل. اس میں بلینز آف روپیز کی انویسٹمنٹ ہو چکی ہے. اس میں صرف فیڈرل گورنمنٹ انوالو نہیں ہے, اس میں اسٹیک ہولڈر اور لسٹڈ کمپنیز ہیں. تو یہ میں نے ان کو سمجھایا, میں اپنے بھائی سے بھی بات کر کے ایکسپلین کر دوں گا, اینڈ دے انڈرسٹوڈ. ہاں فیوچر کے لیے لک ایٹ دا ریکارڈنگ, دے گاٹ دا 50%. دے آر ناٹ ایون پیئنگ دیٹ منی. وہ پیسے جو ہیں وہ کمپنی سے دلوائے گئے ہیں, ان کا حصہ ان کو 50% مل رہا ہے, اور ملنا چاہیے. آئی انڈورس ہز ڈیمانڈ ان پرنسپل. لیکن یہ کہنا کہ 172 سب آرٹیکل 3 پہ عمل نہیں ہوا یا کسی نے نہیں دیکھا, ود آل ڈیو ریسپیکٹ, ہی اے ویری ڈیئر بردر, ہوا ہے. آئی ہیو بین ایکسٹینسولی انگیجڈ ٹو میک دیم انڈرسٹینڈ. دے ور ڈیمانڈنگ کہ جی ہمیں یہ کل صبح 50% شیئر ٹرانسفر کر دیں. کیسے ہو سکتے ہیں؟ بلینز آف روپیز کی انویسٹمنٹ ہو چکی ہے, اس میں فیڈرل گورنمنٹ ہے, اس میں شیئر ہولڈرز ہیں, ان کو آپ کس ہاؤ کین یو لسٹڈ کمپنی کا صبح, یہ تو نیشنلائزیشن والی بات ہو جائے گی نا, ٹو دی ایکسٹینٹ آف 50%. تو وہ فیوچر کے لیے یس وی میڈ شیور اینی ٹرانزیکشن وچ ٹیکس پلیس آفٹر June 2013 it has to be under the principle of article 172 sub article 3. اور ہم نے دیکھا کہ ابھی ریکارڈنگ کے بارے میں اسی وجہ سے بلوچستان کو 50% جو ہے اس پہ شیئرز دیے گئے ہیں, اور وداؤٹ میکنگ اینی پیمنٹ, بیکاز اٹ از دیئر رائٹ. میں بالکل ان کو سیکنڈ کر رہا ہوں. آئی واز پارٹ آف ہز کمیٹی ایز 18 امینڈمنٹ میں یہ چیزیں ہوئی ہیں. تو آئی انڈورس, while endorsing it, I'm making a clarification کہ we did our best, and it is based on the internationally acceptable principles of accounting as well as the finance. Thank you very much, Chairman. Senator Bairaman Tangi.
تھینک یو چیئرمین صاحب. چیئرمین صاحب مجھے آپ تھوڑا سا ٹائم دیں گے. آج